इसरार करने लगा, शेख अब्दुल कादिर जीलानी सैयद लिल्लाह, मैं कुछ भी नहीं जानता हूँ शेख अब्दुल कादिर जीलानी के अलावा। बार बार यही पुकारता रहा। वो गौसे पाक का धोबी फरिश्ता आखिर में रब की बारगाह में जाता है, अर्ज करता है, रब की बारगाह में तेरा एक बंदा है, मैंने उससे सवाल के लिए गया था, मैं उससे सवाल कर रहा था, उसकी जुबान पर यही जारी था। शेख अब्दुल कादिर जीलानी सैयद लिल्लाह, रब्बुल आलमीन फरमाता है उसी वक्त, जाओ, वो बंदा अगरचे गुनहगार है मगर वो बंदा जिससे मोहब्बत करता है, जिसकी खिदमत करता है, वो तो नेक है, तमाम औलिया का सरदार है, उसके सदक़े में उसकी मग़फ़िरत फरमा दो। वैसे पाक की ये शान दोस्तों, यकीनन आदमी कहता है कि मुरीदी लेने से क्या फायदा होगा, क्या फायदा होगा? अरे हम मर जाएंगे, हमारी नमाज रोजा ही साथ जाएगी, मगर हमारे घर का कोई सामान नहीं, कोई चिराग तलक नहीं, एक आना एक तिनका भी हमारे जिस्म में लगा के नहीं भेजा जाएगा। और इस बात को मैं बार बार जगह ब जगह दोहरा के बोलता हूँ। मर पीराने उज़ाम का जो शजरा शरीफ दिया हुआ रहता है, उसको ताक में रख दिया जाता है कब्र के अंदर और सजा के रख दिया जाता है दोस्तों। ये भी एक सिलसिला और वसीले की बात है, बुजुर्गाने दीन के दामनों से वाबस्ता होने की बात है। जब फरिश्ता आएगा तो हम कह देंगे, पुकार देंगे कि हम गौसे पाक के गुलाम हैं दोस्तों। यकीनन जिसका पीर कोई नहीं होता है, उसका पीर शैतान हुआ करता है। यकीनन वकील हिंद हुजूर साहिब सच्चादा, ये ऐसा वैसा कोई दूसरा नया सिलसिला नहीं, बल्कि ये इनका ऐसा वसीला और सिलसिला है जो गौसे आजम के पावर हाउस से जा मिलता है दोस्तों। तमाम औलिया के सरदार जो सबसे बड़े गौसे आजम है, वहां पर जाकर इनका वसीला मिलता है दोस्तों। नसब ब नसब दोस्तों, हुजूर गौसे पाक ने फरमाया, अपनी जिंदगी के अंदर मैं उस वक्त तक नहीं मरूंगा जब तक कि मेरा मुरीद कलमा तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह न पढ़ ले। और यही नहीं बल्कि हुजूर गौसे पाक ने फरमाया, मैं उस वक्त तक जन्नत में ना जाऊंगा जब तक कि मेरा एक एक मुरीद जन्नत में ना चला जाए दोस्तों। तो जो लोग मुरीद रहे हुए हैं, आज ही दिल के अंदर इरादा कर ले कि गौसे पाक के दामन से वाबस्ता हो जाए दोस्तों। गौसे पाक जहन्नम के फरिश्तों से पूछा कि मेरा कोई एक मुरीद का इस लिस्ट में नाम है, तो जहन्नम का दरोगा क्या कहता है गौसे पाक की बारगाह में कि सुबह क़यामत तक, तवज्जो से सुनेंगे, मैं थोड़ी देर के लिए हाजिर हूँ, उसके बाद हज़रत अल्लाह मौलाना नुमान साहब भी हैं और साहिब सज्जादा साहब भी इस महफिल में, आप उनकी चेहरे की ज़ियारत कर रहे हैं दोस्तों। हुजूर गौसे पाक से फरमाया, वो जहन्नम का फरिश्ता क्या फरमाया, सुबह क़यामत तक होने वाले आपके जो भी मुरीद होंगे, किसी को तमाम जहन्नम तमाम लोगों की लिस्ट दे दी गई है, सुबह क़यामत तक के लिए जो भी आपका मुरीद होगा जहन्नम में ना जाएगा बल्कि जन्नत में जाएगा। हुजूर गौसे पाक की वो शान है दोस्तों, जो भी गौसे पाक का मुरीद होगा उस वक्त तक ना मरेगा जब तक कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह न पढ़ ले दोस्तों। और ये गुलामी, ये पट्टा हमें दुनिया में भी काम आएगी और आखिरत में भी काम आएगी दोस्तों। यकीनन कहा गया है, जो जिससे मोहब्बत करता है उसका हश्र नस्र उसी के साथ होता है। तो हम गौसे पाक से मोहब्बत कर रहे हैं, गौसे पाक से मोहब्बत कर रहे हैं, हमें भी और आपको भी गौसे आजम के दामन को पकड़ कर क़यामत के मैदान में उठेंगे दोस्तों। हम भी और आप भी गौसे पाक के दामन को पकड़ के हम उठेंगे दोस्तों। कहा शायर ने, जिसे वली मिले उसे अली मिले, जिसे अली मिले उसे नबी मिले, जिसे नबी मिले उसे खुदा मिले दोस्तों। वो अली जो मन कुंतो मौलाहु फालियुल मौला, जिसका मौला मैं हूँ उसका मौला अली है, आका फरमा रहे हैं दोस्तों। अना मदीनतुल इल्म अलीयुन अलल बाब, मैं इल्म का शहर हूँ, अली उसके दरवाजे हैं दोस्तों।
النبوت علی جو وہ مقام کے ہیں جن سے ولایت کا دروازہ کھلا ہوا ہے دوستو، ولایت کا دروازہ کھلا ہوا ہے دوستو۔ یقیناً مولا علی کی بھی محبت ہمیں کام آئے گی، غوث پاک کی بھی محبت کام آئے گی، خواجہ غریب نواز کی بھی محبت کام آئے گی۔ یہ بزرگان دین کی محبت ہی ہمیں اور آپ کو جنت میں لے کے چلے جائے گی۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حسینیت، حسینیت، یزیدیت، نعرہ غوثیت۔ یقیناً حضور غوث پاک کا وہ نام ہے دوستو کہ اگر کوئی انسان مشکل میں ہوتا ہے، بہت ہی مشہور معروف واقعہ ہے کہ ایک شخص کا جانور غائب ہو گیا، رات کے اندھیری تاریکی میں اس نے صرف اپنی زبان سے پکارا تھا، یا غوث المدد۔ سفید لباس والے انسان اس ٹیلے پہ حاضر ہو جاتے ہیں اور بتا دیتے ہیں تمہارا جانور اس پہاڑ سے اتنے میل کی دوری پر ہے، تم جا کر دیکھ لو۔ اتنا کہنا تھا کہ اس ٹیلے سے، اس پہاڑ سے نیچے جیسے اترتے وہاں پہ ان کا جانور موجود ہے دوستو۔ کوئی انسان مشکل میں غوث پاک کا نام لے لے تو مشکل آسان ہو جاتی ہے دوستو۔ غوث پاک المدد کا دے تو غوث پاک ہماری مدد کے لیے حاضر ہو جاتے ہیں دوستو۔ ہمارا ایمان ہے اور عقیدہ ہے اہل سنت والجماعت کا، ہماری اس محفل میں نبی بھی حاضر ہے، غوث پاک بھی حاضر ہے، خواجہ غریب نواز بھی حاضر ہے، وکیل ہند بھی حاضر ہے دوستو۔ ہماری آواز، ہماری ذکر اس روئے زمین ہی پر نہیں بلکہ کہا گیا ہے ذکر کے متعلق جو بندہ لوگوں کی جماعت کے ساتھ اللہ کا ذکر کرتا ہے تو اس کا ذکر کا چرچا یہ روئے زمین ہی پر نہیں بلکہ آسمانوں میں رب تبارک و تعالی فرشتوں کی جماعت کے ساتھ ان کا ذکر کرتا رہتا ہے دوستو۔ ہم خوش نصیب ہیں کہ آج جشن غوث الورا، جشن عید میلاد النبی کی محفل راجو نگر کی سرزمین پر بیٹھے ہوئے۔ یقیناً ہماری حاضری کو، ہماری نیکیاں کو رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں جب پیش کیا جائے گا تو رب جانتا رہے گا کہ اس کس کی نیکیاں ہیں، کن لوگوں کی ذکر ہے، تو رب تبارک و تعالیٰ جاننے کے باوجود پوچھتا ہے فرشتے سے۔ فرشتہ کہے گا راجو نگر کی سرزمین پر مختلف علاقے سے، مختلف قریوں سے، مختلف دیہاتوں سے، جگہ با جگہ سے نورانی محفل میں غوث پاک کے ذکر میں آ کر حاضر ہو کر غوث پاک کا ذکر کیا، خواجہ غریب نواز کا ذکر کیا، مولا علی کا ذکر کیا، نبی کا ذکر کیا، خدا کا ذکر کیا۔ اس وقت کہے رب العالمین جاؤ ان لوگوں سے کہہ دو، اس نورانی محفل میں بیٹھنے والوں سے کہہ دو، اس میلاد مصطفیٰ سے منانے والوں سے کہہ دو، غوث پاک کے چرچا کرنے والوں سے کہہ دو، من کنتو مولا علی کا نام لینے والوں سے کہہ دو خواجہ غریب نواز کے چاہنے والوں سے، ان تمام لوگوں کو، اس نورانی محفل میں بیٹھنے والوں کو ہم نے بخش دیا ہے دوستو۔ تو یقیناً حضور غوث پاک کی پوری زندگی کرامت ہے دوستو۔ یقیناً اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ ہم تمام اہل سلسلہ، تمام مریدین اور خلفاء کو غوث پاک کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے۔ بولنے میں کسی طرح سے بے ادبی، گستاخی، لغزش ہو گئی تو اللہ کی بارگاہ میں دعا کہ اللہ تبارک و تعالی معاف عطا فرمائے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، وآخر دعوانا الحمدللہ۔ اب آپ کے سامنے اس سلسلہ کے جان، مان، پہچان، صاحب سجادہ حضور وکیل ہند کے اپنی اچھے انداز میں تمام مریدین اور خلفاء سے نصیحت آموز بیان فرمائیں گے دوستو۔ ان کا استقبال نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت سے کرے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن عید میلاد النبی، جشن غوث الورا، محبوب خلیفہ صاحب، نعرہ تکبیر، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، نعرہ تکبیر۔ اللہ کا لاکھوں کروڑ بار شکر احسان ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں یہ ذکر کی محفل عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ کی ہدایت سے جو کچھ بھی ہوتا ہے
یا ہادی انت الہادی لیس الہادی اللہ الا اللہ، ہدایت دینے والا تو ہی ہے، تیرے سوا کوئی ہمیں ہدایت نہیں دے سکتا۔ بے شک اللہ تعالیٰ نے یہ سب کو ہدایت دی 11ویں کی محفل کے ساتھ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا میلاد، اور ساتھ ساتھ میں یہ ہے بزرگان دین کا طریقہ، خانقاہوں کا یہ طریقہ ہے کہ پہلے جس کی محفل ہوتی ہے اس کو پہلے خوش کرو، پہلے محفل جس کی ہوتی ہے اس کو خوش کرو۔ میلاد کی محفل ہے، سرکار کو خوش کرو۔ کیسے خوش کرنا ہے؟ ہمیں کھا کو پیٹ کو، ہمیں کھائے تو ہمارا پیٹ خوش۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو کیسے خوش کرنی؟ غوث پاک کی محفل ہے، غوث پاک کو خوش کرو، پہلے غوث پاک کو خوش کرو، بعد میں ہمیں خوش کرو۔ کیسے کرنا؟ غوث پاک نہ کھانا کھاتے نہ پانی پیتے، ہمارے جیسا کوئی چیز ان کو ہر چیز سے پاک ہے۔ خدا کی قسم اگر ان کو ہونا رزق ہونا، ان کی ارواح کو رزق ہونا، تو وہ رزق اللہ تعالیٰ کا ذکر ہے، اللہ تعالیٰ کا ذکر ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا درود ہے، اہل بیت کے اوپر درود ہے، سرکار کے اوپر درود۔ جس طرح ہمیں پیٹ بھر کر کھانا کھانے سے ہماری جسمانی طاقت اور قوت بڑھتی ہے، جسمانی طاقت اور قوت بڑھتی ہے۔ اگر انسان 1 دن 2 دن 3 دن نہیں کھائے کیا ہوتا ہے؟ نڈھال ہوتا ہے، چکر آتی ہے، 4-5 دن میں سیدھا بیڈ کے اوپر سیدھا سو جاتا ہے۔ ایسا ہماری جسم کے ساتھ صرف ہمیں سمجھتے رہیں گا خالی ہمارا جسم ہمارے ساتھ ہے، ہمارے جسم اگر خالی ہمارا جسم ہوتا تو ہمیں صرف لاش کہلاتے، ہمیں لاش کہلاتے۔ جسم کے ساتھ اور ایک چیز ہمارے ساتھ میں چلتی ہے، اسے بولتے سو روح، اسے بولتے سو روح۔ خالی ہمیں جسم کے کپڑے، جسم کی ہمیں تندرستی، جسم کو اچھا رکھنا، جسم کی کھانا پینا، اس کے واسطے چھت دینا، اس کی ہمیں فکر ہے، اس کی ہمیں فکر ہے۔ مگر حقیقت میں جو ہمارے اندر جو ہے، جو روح ہے، اگر اس کو ہمیں سجا لے، اسے سوار لے، اسے کپڑے پہنا لے، اسے نہا لے، اسے دھو لے، خدا کی قسم جس کی روح پاک ہوگی انہیں قبر میں بھی اس کا جسم زندہ، تمہارا بھی جسم زندہ، میرا بھی جسم زندہ، کافر کا بھی زندہ، مشرک کا بھی زندہ۔ انہیں بھی ہمارے سے اچھے کپڑے پہنتا، انہیں اچھے سینٹا لگاتا، اچھا میک اپ لگاتا، انہیں بھی پاؤڈر لگاتے ہیں، سب لگاتی نا، فرق کیا بھی نہیں، ہمارے سے زیادہ انہوں کرتی ہیں اس کے جسم کی دیکھ بھال، مگر ان میں ہمارے میں فرق ہے نا۔ ہمیں مسلمان، ہمیں مومن، ہمیں غوث پاک کو چاہنے والے، علی مشکل کشا کو چاہنے والے، انہوں کیا سجا، ان کی زندگی میں کیا کرے؟ صرف نعرے لگانے سے یا صرف محفل منعقد کرنے سے محبت نہیں دکھتی، انہوں سوارے کیا؟ اپنے جسموں سے بڑھ کر ان کی روحوں کو سوار، ان کی روح کو سوار، ان کی روح کو غذا دیا۔ ان کی روح کے واسطے غذا کیا ہے؟ بزرگان دین فرماتے ہیں کہ روح کے واسطے غذا اللہ تعالیٰ کا ذکر ہے، اللہ تعالیٰ کا ذکر ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اور اہل بیت کا درود ہے، محبت ہے، اولیاء اللہ بزرگان دین سے ہماری روحوں کو تقویٰ ملتا ہے، ہماری روحوں کو طاقت ملتی ہے۔ لوگ پریشان حال، بخار رہی، پیٹ کا درد، سر کا درد، پہلے کہاں جاتی ہیں؟ سیدھا ڈاکٹر کے پاس جاتی ہیں۔ ڈاکٹر کیا بولتا ہے؟ نہیں یہ نہیں کھانا، وہ نہیں کھانا، صبح کو یہ بولیا، صبح دوپہر کو۔ انہیں دنیا کا ایک ڈاکٹر ڈھیر رہو چمبار رہو، ایسا مانتا، ایسا کھاتا، ایسا کنڈیشن کرتا ہے، نہیں بھائی ڈاکٹر صاحب بولا نہیں میں نہیں کھاتا، اللہ حلال کریا سب چیزوں کو، تب بھی ڈاکٹر نے حرام کریا تو حرام۔ مگر جب بزرگان دین غوث پاک بولے تمہاری روح کے واسطے اللہ کا بھی ذکر حلال ہے، کوئی ذکر کو نہیں کرتا۔ تمہاری روح کے واسطے سرکار مدینہ پر درود حلال ہے، تمہیں پڑھو، تمہاری روح طاقتور ہوتی ہے، تمہاری روح میں اتنی طاقت رہتی ہے کہ خدا کی قسم یہ شیطان، یہ جن، یہ بلایاں، یہ کسے پکڑ سکتے؟ آدمی کہیں کو پریشانی، آج مسلمان کی گلی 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 یہ سب پریشانی پھر رہا، پہلے اس کی روح کو طاقتور نہیں بنا۔ اگر کوئی انسان دیکھو، ہمیں بھی لڑنے گئے، کوئی بچہ رہا ہے تو ہمیں بھی کھڑ جاتی، بول رہا تو ذرا ہٹا کٹا پہلوان دکھا تو ہمیں بھی کیا کرتے، چھپے رہا بھائی گروفدار کے سر کا دکھ رہا ہے، ہلو سائڈ کاٹتے نا، سب کو ڈر رہا نا، کہاں کی باڈی بلڈر بھائی کہتے بھی ہم نہ دے ڈالے تو پورے داتا نکل جاتی، اب ہٹا کٹا آدمی رہتا۔ ایسا اگر ہماری روح غذا نہیں ہے، اسے ذکر نہیں ہے، اسے درود نہیں ہے، اسے محبت اہل بیت نہیں ہے، اسے محبت غوث پاک نہیں ہے، انہیں بھی ایسا ہو جاتی ہے کہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر انسان کے ساتھ ایک شیطان پیدا کرتا، ایک جن پیدا کرتا، ہر انسان کے ساتھ۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بول رہے ہیں، سرکار کو پوچھے یا رسول اللہ آپ کے ساتھ؟ سرکار بولے بے شک میرے ساتھ بھی ہوا، مگر انہیں مرگا، پوچھے سب کے ساتھ ہوتا ہے۔ تو ایسا ہوا، یہ ہوتے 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 یہ واقعہ ایسا ہے، روایت میں ایک واقعہ آیا کہ دو بھائی تھے، بچپن میں ساتھ پڑے بڑے، بعد میں شادی ہوئی، الگ الگ ہو گئے، 20-25 سال کے بعد دونوں ملتے، 20-25 سال کے بعد دونوں ملتے، ساتھ میں اس کا شیطان بھی ملتا، اس کا شیطان بھی ملتا،
दोनों के शैतान मिलते हैं। एक देखे तो एक मोटा ताजा हट्टा कट्टा फर्स्ट क्लास मिलता है शैतान, ये उसका शैतान देखे तो बड़ा दुबला लागर परेशान हालत में मिलता है। वो शैतान को बात करता है, वो भाई को बात करता है। अब उनके शैतान को बात करें, वो भाइयों को बात करें, पूछते हैं क्या हालत बनाया। बड़ा मोटा शैतान पूछता है पतले शैतान को, क्या तेरी हालत है, क्या ऐसा बीमार लाकर चलने भी हो रहा नहीं, बोलने भी नहीं हो रहा, हलने भी नहीं हो रहा। बोलता है मैं क्या करूं, मैं इतना परेशान हूँ। ये जो शख्स के साथ मैं हूँ, अल्लाह ताला मुझे पैदा करे, इसके साथ खुदा की कसम हर जो काम करता हूँ अल्लाह के जिक्र से शुरू करता, अल्लाह के जिक्र से शुरू करता। खाता अल्लाह के जिक्र से, पहनता अल्लाह के जिक्र से, चलता अल्लाह के जिक्र से, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। उसके वास्ते वो ग़िज़ा मेरे पास नहीं आ, वो ग़िज़ा मैं नहीं आ रही, मैं लागर हूँ, परेशान हूँ, थोड़े दिन में मैं मर जाता। तू क्या किस्सा इतना मोटा हो, तू इतना मोटा ताजा होगा। मैं बोलता कभी भी इन्हें जो भी खाया उन्हें अल्लाह को याद ही नहीं करता, उन्हें अल्लाह को याद नहीं करता। जो भी खाता है मेरे पेट में आता, जो भी पहनता मेरे पास आ जाता, उसके वास्ते मैं ताकत हूँ। इंसान की परेशान हालत में रहता जब तक हमारी रूह को ताकत नहीं देते, तकवा नहीं देते, हमारी रूह के अंदर परहेजगारी नहीं आती। खुदा की कसम हम ना ये परेशानी रहे। सबसे पहले नमाज, ये नमाज को अगर हमें पकड़े ये सबसे बड़ी चीज़ है। उसके साथ साथ में वसीला पकड़ो, उसके बाद जिक्र अल्लाह ताला का पकड़ेंगे तो इंशाअल्लाह हमारी रूह ताकतवर रहती है। कोई ना जिन, कोई बलाया, कोई जादू, कोई ये चीज़ टोना सब हमारे ऊपर असर नहीं करता। क्यों? हमारी रूह ताकतवर रही तो खुदा की कसम ये सब चीज़ें हैं। उसके वास्ते ये बुजुर्गान का वसीला की है कि बुजुर्गान दीन की रूह ताकतवर है। मगर देखे तो कैसे रहती उनके जिस्म, बहुत से बुजुर्गान तुम्हें भी देखो होंगे आज भी ही उन लागर ऐसे रहती, पतले कुत्ते, पेट को खाना नहीं ऐसे रहती। उनकी रूह ऐसी ताकतवर रहती है, खुदा की कसम कोई शैतान कोई जिन उनके नजदीक नहीं जाए। उसके वास्ते हमें वैसे जाए। तो एक बार इंशाल्लाह सबको एक चीज रखो कि अपने नफ्स के साथ अपनी रूह की तज़किया करना और इंशाअल्लाह उसे ताकतवर बनाना। जिस वक्त इंसान की रूह ताकतवर होगी उसी से हमारा दीन ताकतवर है, हमारी जमात ताकतवर होगी। जमात को ताकतवर बनाने के वास्ते पैसा नहीं चलता, नोटा नहीं चलते, रोबदारी नहीं चलती। अपनी जमात को ताकत, अहले सुन्नत वल जमात वाले वो अगर ताकतवर बनाना पहले हमारी रूह को ताकतवर बनाना। ये एक रूह को ताकतवर बना रहे खुदा की कसम। देखो गौसे आजम की रूह कैसी ताकतवर, ये एक रूह सारी कायनात को मदद कर। ये एक रूह गौसे पाक की आज से नहीं, खुदा की कसम हमें समझते रहेंगे 550 साल गौसे आजम दस्तगीर आप, मगर नहीं, ऐसी ताकतवर रूह गौसे आजम दस्तगीर की, ऐसी ताकतवर रूह। जब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज को गए ना, मेराज को गए, सिदरतुल मुंतहा था, उसके बाद जिब्राइल अमीन खड़ गए, बोले या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं इससे आगे बढ़ूं मुझे जल जा, मैं राख हो जाऊं। खुद रसूलुल्लाह अकेले गए, ला मकान का नाम नहीं, उसे कुछ नहीं। अल्लाह ताला अर्श पे बैठा, कुर्सी पे बैठा, मकाम ऊंचा था। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ताकत है, कुव्वत है, ये नहीं समझना हमें छोटा। खुदा की कसम सरकार को सबसे बड़ी ताकत है, मगर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिखाना था, वली का मर्तबा दिखाना था, गौस का मर्तबा दिखाना था। उनकी मदद ली, एक अरवाह, एक रूह आई, सामने आई, सीधा अपने आप को नीचे झुकाई, गौस पाक के एक रूह आई, नीचे झुकाई। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस रूह के कंधों के ऊपर उनका कदम, उनके कंधों के ऊपर कदम रखे और सीधा उठे। जब उठे तो अर्श के पास सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अल्लाह का दीदार, पूछे, नीचे उतरे, बातचीत हुई, अल्लाह ताला से बातचीत हुई, नीचे उतरे, पूछे ये रूह कौन है, ये रूह जिब्राइल अमीन को पूछे ये रूह कौन सी थी जो मुझे वहाँ अल्लाह मकाम में। तो जिब्राइल अमीन फरमाती कि वो रूह आकर शेख अब्दुल कादिर जीलानी की रूह थी। देखो गौसे आजम 550 साल से मदद नहीं, 1400 साल जब सरकार मदीना थे वो भी ये दिखाए कि देखो मैं नबी होकर मेरी सुन्नत है वलियों से मदद ले। नबियों से, आज लोग कहते हैं लोग नबियों से मदद लेना शिर्क, बिद्दत, ये वो। क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद आकर सरकार गौसे पाक का सहारा दिया और ये आकर ये अल्लाह ताला तक पहुंचे। दिखाना दुनिया को था, उनको जरूरत नहीं थी मगर दुनिया को दिखाना था। तो हमें भी चाहिए उनका वसीला। इसके वास्ते ये वसीला, ये कहाँ से बैयत, यहाँ से नहीं, सरकार से भी साबित, गौसे आजम दस्तगीर की सरकार दो आलम से साबित है। उसके वास्ते इनसे मोहब्बत रखो, अकीदत हो। इंशाल्लाह छोटी सी मनखबत, टाइम भी बहुत ज्यादा होगा। हमारा खलीफे साहब 9:30 को एंड करो, बोलो सर एंड करना तो इंशाल्लाह सलाम एक 10 मिनट 15 मिनट में इंशाल्लाह खत्म करेंगे। एक बार दरूद पढ़ें। अल्लाह
غوث اعظم کا نام لینا بھی عبادت ہے. وہ ایک حدیث ہے سرکار مولا علی مشکل کشا. یہ جو سلسلہ ہے غوث اعظم کا سلسلہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تک جا کو ملتا. مولا علی مشکل کشا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سرکار مولا علی مشکل کشا کو خلیفہ بنائے. ہوتے ہوتے امام حسن حسین جعفر صادق امام موسیٰ کاظم ہوتے ہوتے غوث اعظم دستگیر تک گئے. ہمیں بھی یہ سلسلہ کی پکڑتی سند والا کی جب بولے تو ہم نہ وسیلہ برابر رہیں. وسیلہ برابر رہیں گا تو انشاءاللہ ہمیں مولا علی تک پہنچیں گے. مولا علی تک پہنچے تھے سرکار مدینہ تک دیں گے. جو سرکار تک پہنچ گیا سمجھ لینا وہ اللہ تعالیٰ مل گیا. اس کے واسطے انشاءاللہ وسیلہ لینا ضروری. وسیلہ قرآن میں بھی ثابت ہے. ہر بزرگان دین ہر ولی جتنے بھی دنیا میں آپ ولیوں کے پاس جاؤ ہر ولی کا ایک پیر رہتا نہیں رہتا. یہ ولیوں کا جو پیر ہے تو ہمیں 5 وقت نماز پڑھنے والے ہر نماز کے اندر سورہ فاتحہ پڑھتی نہیں پڑھتی. اب اس کے اندر کیا ہے صراط الذین انعمت علیہم. یا اللہ ان لوگوں کے راستے پر چلا. کس کے راستے پر؟ ان لوگوں کے راستے پر چلا جس پر تو نے انعام کیا. جس پر تو نے انعام کیا. انعام کو بولے تو جیسا کوئی بچہ بھاگیا اسے انعام دیتے. اللہ تعالیٰ انعام دیا مگر یہ نہیں سمجھنا انعام آپ کو دولت, انعام آپ کو دکان, انعام آپ کو بچے. اگر دولت انعام رہا تو تمہارے پاس بھی دولت ہے, کافر کے پاس بھی دولت ہے, یہودی کے پاس بھی دولت ہے. اگر بچے انعام ہوتے تمہارے پاس بھی بچے جنری انہوں بھی بچے تھے جنری نا. انعام اسے نہیں بولتے. انعام وہ چیز کو بولتی کہ سارے بچوں میں انعام. 100 بچے بھاگے کتنے جنے کو انعام ملتا ہے؟ 2 کو 3 کو ملتا. باقی کے 90 کو 7 کو ملتا کیا؟ نہیں ملتا. صرف کم آدمیوں کو ملتا. اللہ تعالیٰ کی طرف سے انعام کیا ہوتا ہے اگر بولو تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے انعام وہ ہوتا ہے جو جس کے پاس ولایت ہے وہ اسے بولتے ہیں انعام والے. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے ان لوگوں کے راستے پر چلا جس پر تو نے انعام کیا. اب انعام کس کے پر کیا؟ انعام کس کے پر کریا؟ انعام کریا خواجہ کے اوپر, انعام کریا حضرت ٹیپو سلطان کے اوپر, انعام کریا توکل مستان کے اوپر, انعام کریا غوث اعظم پر, انعام کریا مولا علی مشکل کشا کے پر. اب ان کا راستہ کیا تھا؟ وہ راستہ چلنا. ان کا راستہ کیا تھا؟ وہ راستہ چلنا. یہ نمازی تھے, خدا کی قسم ہم نمازی ہوں. یہ پرہیزگار تھے, ہم پرہیزگار ہونا. انہوں حاجی تھے, ہمیں حج کرنا. جو بھی فرائض تھے خدا کی قسم یہ سب کرے ہمیں بھی وہ کرے. اگر انہوں کرے انہوں نماز پڑھے ہمیں نماز پڑھتی بولے تو ہمیں وہ راستہ. اگر یہ پیر ایسا جا رہا, مرید ایسا جا رہا, یہ چور بولتے. یہ پیر بھی چور, مرید بھی چور. پیر کی سنگت میں اور مرید کی سنگت میں چلنا, انہیں جو اس کا شیخ رہتا ہے اس کی سنگت میں رہنا, اور جو پیر رہتا ہے, جو مرشد رہتا ہے, جو خلیفہ رہتا ہے, خدا کی قسم جو سراپا سرکار غوث اعظم دستگیر جو بھی حکومات دیے اور وہ حکومات سرکار مدینہ کی شریعت کے مطابق ہی دے پر رہتی. وہ کبھی کاٹ کو نہیں رہتے. بہت سے ایسے سلسلے دیکھتے ہوں, میں بھی دن رات دیکھتے رہتی کہ نماز نہیں. خدا کی قسم دیکھ لو, یاد رکھ لو, سلسلوں کا نام بدنام ہوا یہ ایسے چور ڈھونگیاں سے. نماز کسے بھی معاف نہیں. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بیمار تھے, خدا کی قسم بیماری کی حالت میں بھی نماز. مولا علی مشکل کشا کو ضرورت پڑی مسجد کے اندر, ان کو آ کر تلوار ماریا. تلوار مار کر یہاں سے تلوار یہاں بولتے کہ تلوار سیدھا دماغ کے سیدھا نیچے 5 انچ اتری تلوار. پھر بھی مولا علی مشکل کشا نماز پڑھی. کون مولا علی مشکل کشا؟ پیروں کے پیر, ولیوں کے ولی, سرداروں کے سردار, جس کے نالین کے صدقے میں کروڑوں غوث پیدا ہوتے. غوث پیدا ہوتی. امام حسین کون؟ مولا علی مشکل کشا کے بیٹے, سرکار کے نواسے, قرآن کے اندر مباہلے کی آیت والے, ایسے شخصیت. انہوں بھی ولیوں کے سردار, جنت کے سردار. سب جنے مرنے کے بعد ہر ولی, ہر غوث, ہر قطب, ہر قلندر, ہر نبی, ہر رسول, ان کا ٹھکانہ کوسا. ان کا ٹھکانہ جنت یا دوزخ؟ جنت. بے شک جنت نا. اب جنت کے اندر نہ وہاں رسالت ہوتی ہے, نہ وہاں نبوت ہوتی ہے, نہ ولایت ہوتی ہے, نہ وہاں پر پالیٹکس پارٹیاں ہوتی ہیں, گینگ والے ہوتے ہیں. وہاں پر سردار ہیں خدا کی قسم امام حسن و حسین اہل شباب. جنت کے سردار وہاں کون رہتی؟ یاد رکھ لو, سرداری بھی سرداری اللہ تعالیٰ ایسا بخشا ہے ان کو. خدا کی قسم نبی بھی رہتی ہیں, غوث بھی رہتی ہیں, قطب بھی رہتی ہیں, قلندر بھی رہتی ہیں. ان کے سردار امام حسن, امام حسن و حسین ان کے سردار. اور خاتون جنت فاطمہ زہرا ساری عورتوں کی سردار, ساری حضرت مریم کی بھی سردار, حضرت حوا کی بھی سردار. اب ان کی ہمیں غلامی کریں. غلامی اسے بولتے سو طریق. ان کی اگر ہمیں غلامی کریں گے خدا کی قسم
देखो जिसके पास हमें गुलामी करती उनको मनसब वाला है, उन्हें देने वाला है। चुपके तभी हमें एक मामूली आदमी के पीछे आज भी नहीं, एमएलए रहा है, काउंसिलर रहा है, उसके पीछे फिरते कई को फिरते उन्हें हम ना हमारे काम करा के देता। वो किसके तभी पीछे फिरते क्या हमारे मुर्शद अंसर मुर्शद के पीछे फिरते हैं नहीं फिरते कि इनका ने ओहदा नहीं है, इनका ने ताकत नहीं है वो काम कराना, रोड़ा दलाना, लाइटा दलाना, काम कराना, कई क्या ताकत इनका नहीं है। वो एमएलए एमपी के कैसा मिनिस्टर ने कई को फिरती उनका ने ओहदा। जब दुनिया में हमें इतना दिमाग वाले नहीं कि हमें कौन मनसब में है, कौन इलेक्शन में जीता है, कौन जिसे पावर है उसके पीछे फिरना, क्या बेवकूफ होगी कि जिसके पास मनसब भी नहीं, उसके पास उसके ताकत भी नहीं, हमें वैसे ढोंगी खलीफे मुर्शिदा पीरान के पीछे भी नहीं। हसन हुसैन जिसको सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहले शबाबुल जन्नह का मनसब दिया और फातिमा जहरा को खातून जन्नत का मनसब दिया, मौला कायनात तो खसीमुन नार जन्नह का मनसब दिया, ऐसे लोगों को छोड़कर ऐसे चोरों के पीछे पड़े तो क्या फायदा मिलता। गौसे आजम को खुद सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौला अली के मुताबिक ऐसा कौल है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहे कि जाको मिलो, और मौला अली उसको कुशा फरमाते हैं कि आधी उम्मत को बख्शाने वाले शेख अब्दुल कादिर। अब देखो मनसब देने वाले, ताकत देने वाले, जिसके पास मनसब है उसके पास अदमियां नहीं जाते, जो खाली है उसके पास जाको लगड़ती। भिखारी के पास क्या भीख मांगी, सब भिखारी। इन्हों शहीनशाह हैं, इनके पास दो जहां के खजाने रखने वाले, रूह के भी, जिंदगी के, मौत के खजाने वाले, उसके वास्ते इनसे मोहब्बत है। एक बार दुरूद शरीफ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद व अला सय्यिदना मुहम्मद। शहे बगदाद को बिगड़ी बना